اسلامی معلومات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین گرامی آج الحمدللہ ہمارا اس سلسلے کا دوسرا لیکچر ہے پہلے لیکچر میں ہم نے الحمدللہ اس پر بات کی تھی پہلے قائدے پر بات کی تھی کہ کسی چیز کی معرفت اس پر حکم لگانے سے مقدم ہوتی ہے یعنی پہلے آپ کسی چیز کو سمجھیں گے اس کو جو ہے نا کیا بولتے ہیں اس کی معرفت حاصل کریں گے اس کو پہچانیں گے اس کی حقیقت اور ماہیت پہچانیں گے اس کے بعد اس کے بارے میں آپ کوئی حکم اور رائے لگا سکتے ہیں کوئی رائے دے سکتے ہیں آج ہمارے لیکچر کا انشاءاللہ دوسرا جو ہے وہ ہے کہ خلاف ظاہر ہونا دلیل لانے کو مستلزم ہے کہ خلاف ظاہر ہونا دلیل لانے کو کیا ہے مستلزم ہے کہ بھائی اگر کوئی بھی بندہ جو کہ ظاہر کے خلاف بات کرتا ہے تو اس پر لازم ہے کہ وہ اپنے اس ظاہر کے خلاف والی بات پر کیا کرے دلیل پیش کرے کیونکہ جو چیز بظاہر ثابت ہوتی ہے وہی ہمارے پاس کیا ہوتا ہے اصل جو ہے وہ اصل سمجھی جاتی ہے اور اس کے خلاف کوئی بات تب قابل و قبول ہوتی ہے جب اس کے ساتھ کوئی دلیل اور کوئی حجت کوئی ایویڈنس جو ہے نا ذکر کیا جائے تب اس بات کو مانا جاتا ہے چند آسان فہم مثالوں سے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اس ذابطے کو مثال کے طور پر ایک بندہ ہے جس کا نام جو ہے نا زید ہے اور زید نے دعوی کر لیا عمر پر ہزار روپے کا کہ میرا زید پر ہزار روپے ہے تو اب ذرا اگر دیکھا جائے تو ہر انسان پیدائشی طور پر غیر مقروض ہے اس پر کسی کا قرض نہیں ہوتا ہے اب زید نے جب عمر پر دعویٰ کیا ہزار روپے کا تو یہ خلاف ظاہر دعویٰ ہوا اور جو بندہ خلاف ظاہر دعویٰ کرتا ہے تو اس پر دلیل کا جو ہے نا بوجھ ہوتا ہے برڈن روپ اس پر ہوتی ہے تو اس لیے اب یہاں پر زید جو ہے نا ہزار روپے کے دعوے دار ہے تو اسی کسی کو دلیل جو ہے نا پیش کرنی ہوگی اور ایویڈنس دینا ہوگا اس کو دوسری ایک آسان مثال ایک بند ایک گھر کے اندر رہتا ہے اور دوسرا جو ہے نا باہر سے آتا ہے اور اس پر دعویٰ کرتا ہے کہ یہ گھر میرا ہے تو اب اس بندے نے خلاف ظاہر دعویٰ کر دیا خلاف ظاہر اس طور پر کر دیا کہ جو بندہ مکان میں رہتا ہے ایک عرصے سے تو ظاہر تو یہ ہے کہ یہ گھر اسی کا ہی ہوگا تو اب جب باہر سے کوئی آ رہا ہے اس پر دعویٰ کر رہے کہ یہ گھر میرا ہے تو دلیل بھی اس کے ذمے ہے جو ایویڈنس ہے وہ بھی اس کے ذمہ ہوگی تو اس اصول میں ہم نے یہ پڑھا ہے کہ بھائی ظاہر کے خلاف جو بھی دعویٰ کرے گا تو یہ دلیل لانے کو مستلزم ہے کہ بھائی دلیل وہی پیش کرے گا یا مثال کے طور پر ایک اور مثال سے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں سوفسائیے جیسے کہتے ہیں کہ یہ اس میں بعض حضرات ہے وہ کہتے ہیں کہ دنیا کی کوئی حقیقت نہیں ہے بلکہ دنیا بس ایک وہم اور خیال ہے تو اگر دنیا حقیقے ہے تو وہ آپ کو کہتے ہیں کہ بھائی ثبوت دو تو یہ بھی انہوں نے خلاف و ظاہر دعویٰ کیا کیونکہ ظاہر تو یہ ہے کہ دنیا موجود ہے ہم ہر چیز کو ٹچ کر سکتے ہیں دیکھ سکتے ہیں چیزیں موجود ہیں ہمارے پاس تو اب انہوں نے کیا کر دیا ظاہر کے خلاف دعویٰ کر دیا تو دلیل بھی ان کے ذمہ کہ وہ ثابت کرے کہ دنیا ایک وہم اور خیال ہے ایک اور مثال سے ہم سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نیوٹن سائنسدان نہیں ہے آپ اس کے سائنسدان ہونا ثابت کرے تو یہ تو ایک مسلم بات ہے ایک ظاہری اور بدیہی بات ہے کہ سب لوگ نیوٹن کو سائنسدان مانتے ہیں آپ اگر جو, جو نیوٹن ہے اس کے سائنسدان نہ ہونے کے دعویٰ کرتے ہیں تو آپ مدعی ہو گئے ظاہر کے خلاف آپ نے بات کی تو جو بندہ ظاہر کے خلاف بات کرے گا تو دلیل بھی اسی کی ذمہ ہے تو ان چار مثالوں آسان فام مثالوں سے ہم نے سمجھ لیا کہ ظاہر کے خلاف جو بندہ جائے گا تو دلیل اس کی ذمہ ہے اب اس قاعدے کی بنیاد کس چیز پر ہے تو یہ ایک مسلمہ اصول ہے ہمارے پاس کہ دلیل ہمیشہ مدعی پلینٹف پر ہوتی ہے مدعی جو ہوتا ہے جو دعویدار دار ہوتا ہے اس پر جو ہے دلیل پیش کرنا ہے اور دلیل کی ذمہ داری اس پر ہوتی ہے جیسے کہ البعی علی المدعی کہ دلیل اور ایویڈنس کس کے ذمہ ہے برڈن اپروو جو ہے وہ مدعی پر ہوتا ہے اور جو بند ظاہر کے خلاف دعوی کرتا ہے وہ مدعی ڈکلیئر ہوتا ہے کہ بھائی یہی مدعی ہے تو دلیل بھی اس کے ذمہ ہے اب الہادی اعتراضات پر ہم اس کا اطلاق کیسے کر سکتے اس اصول کا تو ملہدین اکثر اس اصول کے کیا کرتے ہیں نظر انداز کرتے ہیں اور مسلمانوں پر بے جائے اعتراضات کرتے ہیں جو خلاف الظاہر کے بہت سارے دعوے دعوے کرتے یہ لوگ تو پھر اس میں دلیل ان کے ذمہ ہوگی مسلمان کے ذمہ نہیں ہے تو یہ ان کی کمزوری ہے کہ بھائی دعوے بھی خود کرتے ہیں اور ڈکوسلہ بھی خود جو ہے چھوڑتے ہیں اور پھر دلیل کی ذمہ داری کس پر ڈالتے ہیں مسلمانوں پر ڈالتے ہیں تو اصل دعویدار جو ہے نا ملحدین ہوتے ہیں ان پر جو ہے دلیل پیش کرنا لازمی ہوتا ہے ہم ہم کچھ اعتراضات کا جائزہ لیتے ہیں ہم اس ضابطے کی, کی روشنی میں الاحادی اعتراضات کا جائزہ لیں گے اور جو دیکھیں گے کہ کیسے ملح مدعی ہوتے اور کیسے جو ہے مسلمان اور اسلام اس میں جو ہے نا ڈپینڈنٹ کی حیثیت رکھتے ہیں ذاتی طور پر پہلے اعتراض ملحدین کہتے ہیں کہ اگر خدا موجود ہے تو دلیل سے ثابت کرے اگر خدا موجود ہے تو دلیل سے ثابت کرے تو اس میں دلیل کی ذمہ داری کس پر ہے برڈن اپروپ جو ہے خدا کے وجود کو ثابت کے اس مسئلے کے اندر دلیل اصل پر ہے اگر وہ انکار کرے تو اپنے انکار کے لیے دلیل پیش کرو کیوں وہ خلاف الظاہر دعویٰ کر رہے ہیں اور خلاف الظاہر جو دعویٰ کرتے ہیں اس پر دلیل لانا لازمی ہے ہم تاریخی پہلو کو اگر دیکھیں تو ظاہر کے مطابق اللہ کا وجود مسلم ہے دنیا کی اکثریت خدا پر ایمان جو ہے کیا رکھتی ہے آسمانی آدیان، فلسفیان نظریات اور فطری استدلال سب خدا کے وجود کی طرف اشارہ کرتے ہیں تو تاریخی پہلو سے یہ بات مسلم ہے کہ خدا کا ان جو ماننے والے ہیں وہ زیادہ ہے اسی طرح آپ دیکھیں سائنسی پہلو کو دیکھیں تو سائنسی اصول یہی ہے کہ ہر چیز کے وجود کی کوئی وجہ کوئی کاز ہوتی ہے اور ملحد کیا کہتا ہے کہ نہیں یہ کائنات اور یہ سب چیزیں یہ پیچیدہ نظام خود بخود وجود میں آ گیا تو سائنسی اصول مسلمہ اور بدیہی اصول ہے ظاہر یہ کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی کاز ہوتا ہے جب ہر چیز کا کوئی نہ کوئی کاز ہوتی ہے تو یہ اس کے خلاف یہ لوگ جا رہے ہیں کہ بھائی یہ کائنات اتفاقی طور پر وجود میں آیا خود بخود وجود میں آیا تو ظاہر کے خلاف ہو گئے تو اب اگر یہ خدا کا انکار کرتے ہیں تو دلیل کی ذمہ داری ان پر ہے کے ظاہر کے جو انہوں نے کیا کر دی مخالفت کر دی تو ان پر دلیل لانا ہوگا تو یہاں پر اصل میں الحدین یہ مغالطہ مسلمانوں کو دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ دلیل کی ذمہ داری مسلمان پر ڈالتے ہیں حالانکہ دلیل کی ذمہ داری ان کی ہے برڈن آفروف ان پر ہے کہ بھائی وہ دلیل پیش کرے اپنی انکار پر کہ بھائی یہ سب کچھ اور یہ اتنا پیچیدہ نظام خود بخود وجود میں آ گیا تو یہاں پر یہ جو ہے نا یہ مغالت یہ لوگ پیش کرتے ہیں دوسرے اعتراض اگر ہم دیکھیں یہ لوگ کہتے ہیں اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہے تو دلیل سے ثابت کریں تو یہاں پر بھی مسلمانوں کو دلیل دینے کی ذمہ داری اصل رولز کے حساب سے مسلمانوں پر نہیں ہے بلکہ یہ کس پر ہے ملحد اور یا کوئی منکرین رسالت جو ہے اگر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرتے تو دلیل بھی ان کے ذمہ ہے اس لیے دلیل ان کے ذمہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت جو ہے سچائی جو ہے وہ ان کے مخالفین اور مشرقین مکہ بھی مانتے تھے تمام تاریخ میں تاریخ کا اگر جو ہے نا وہ اس کو دیکھا جائے تو اس سے ہمیں یہ ثابت ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچائی کو ان کے مخالفین بھی مانتے تھے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اب یہ جو رسالت کا دعویٰ کرنا یہ صدق اور کذب سے تعلق رکھتا ہے تو اب جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت مسلم اور ایک حقیقت ہے تو اب ملحد اگر یہ یا کوئی منکرین رسالت رسول اللہ کے اس دعوی رسالت کا انکار کرتے ہیں تو گویا کہ نبی پر نعوذ باللہ نعوذ باللہ جھوٹے ہونے کے الزام لگاتے تو یہ ظاہر کے خلاف ہوا جب ظاہر کے خلاف ہوا اور جو بھی ظاہر کے خلاف جاتا ہے تو برڈن آف پروف اور دلیل کی ذمہ داری اس پر ہوتی ہیں تو اس لیے ان کی یہ بات نہیں ماننی تو یہاں پر بھی یہ لوگ یہ مغالطہ دیتے ہیں مسلمانوں کو بولتے ہیں کہ رسالت پر کیا کرو دلیل پیش کرو تو یہ اصل ذمہ داری رسالت پر کہ کس بنیاد پر رسول اللہ علیہ وسلم کی انکار کرتے ہیں ایک اور اعتراض ہم اس اصول پر حل کر سکتے ہیں کہ الحدین جو عام طور پر یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ اخلاقیات کسی خدا یا دین کے محتاج نہیں ہے بلکہ یہ انسانی معاشرتی سوسائٹی اور ارتقاء ایولیوشن کا نتیجہ ہے یعنی یہ لوگ کہتے ہیں یعنی اس کا خلاصہ یہ ہوئی اس اعتراض کا کہ اخلاقیات ایک معروضی آبجیکٹیو معیار پر نہیں ہے بلکہ یہ سبجیکٹیو ہے یعنی جیسے معاشرہ چاہتا ہے اور ترقی ہوتی ہے معاشرے میں بدلاؤ آتا ہے تو بس ایسے ہی یہ اپنے جو اخلاقیات اور اصول وغیرہ طے کرتے ہیں بلکہ اس کا کوئی جو ہے نا ابجیکٹیو ایک معروضی ایک فکس جو ہے نا کوئی سرچشمہ نہیں ہے کہ اس سے یہ اخلاقیات کا صدور ہوتا ہے اور ہمیں سکھاتے ہیں بلکہ یہ بس معاشرے اور جو ہے نا کے ذریعے سے اور یہ معاشرتی اور سوسائٹی ترقی کرتے اور آپس میں اصول یہ طے کرتے ہیں تو الہات کا یہ نظریہ ہے یعنی اچھے اور برے کی پہچان انسانوں نے خود جو ہے نا وقت کے ساتھ طے کیا ہے یہ لوگ یہ کہتے ہیں اور کوئی جو ہے نا افاقی یونیورسل جو ہے نا کوئی اخلاقی کوئی اصول نہیں ہے یہ لوگ کہتے ہیں اور اسلام کیا کہتا ہے اسلام کہتا ہے کہ دیکھو ہے اچھا اور برائی کا ایک معروضی ابجیکٹیو معیار ہوتا ہے جو انسان کے اپنے خیالات یا معاشرے پر معاشرے پر منحصر نہیں ہے یہ اور یہ معیار کس نے طے کیا ہے اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے اور وہی اخلاقیات کا اصل سرچشمہ ہے اگر اخلاقیات کے دیکھو اخلاقیات کے کو کوئی مطلق معیار نہ ہو تو پھر ہم دیکھتے کہ دیکھو ظلم قتل جھوٹ اور بدیانیتی کو بھی کسی وقت میں جو ہے نا جائز قرار دیا جا سکتا ہو یعنی ایسا کوئی وقت ہونا چاہیے کہ جس زمانے میں اچھائی کو, کو ظلم کو قتل کو ان چیزوں کو اچھا سمجھا جاتا ہو ایسا بھی کوئی زمانہ ہونا چاہیے لیکن ایسا کوئی زمانہ تاریخی طور پر اور ظاہر کے جو ہے یہ بات خلاف ایسا کوئی نہیں ہے کہ کوئی قتل اور ظلم اور بدیانتی کو جو ہے نا کوئی اچھا سمجھتے ہو تو یہاں پر بھی اگر ہم دیکھیں تو یہ ہر معاشرے کے اندر جو ہے نا یہ بات سیم ہے کہ ظلم کو بدیانتی کو جھوٹ کو اور ان چیزوں کو جنہ سب جو انہیں برے سمجھتے ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ ایک ابجیکٹیو مورنیلٹی موجود ہیں جو کس نے ودیعت کیے وہ اللہ جلال جلال نے پیدائیس سے انسان کے اندر ودیعت کیے تو ظاہر تو یہ یہ کہ ہر بندہ جو نے کیا کرتا ہے ہر بندہ جو ان چیزوں کو برے سمجھتا ہے اور کسی بھی معاشرے کے اندر اگر وہ ہو تو سب مسلمانوں کے اس پر اتفاق ہونا مطلب ہے کہ ابجیکٹیو مورلیٹی ہے ہمارے پاس تو اب یہاں پر زاہد کے خلاف کس نے دعویٰ کر دیا کہ بھائی اخلاقیات کا کوئی خدائی یا مطلق معیار نہیں ہے وہ سبجیکٹو مانتے ہیں بلکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ انسانی سماج کی پیداوار ہے تو یہ ظاہر کے خلاف ہی انہوں نے دعویٰ کر دیا تو ظاہر کے خلاف جب دعویٰ کیے تو دلیل بھی ان کی ذمہ ہوگی کہ بھائی یہ لوگ یہ ثابت کریں کہ بھائی جو آبجیکٹو مورلٹی نہیں ہے ٹھیک ہے تو ملحد پر یہ لازم ہوگا اب دیکھ اگر ہم دیکھیں کہ فطری اصول کو اگر ہم دیکھیں گے کچھ اخلاقی اصول افاقی ہے یونیورسل ہے وہ یعنی ہر زمانے ہر قوم ہر معاشرے میں موجود ہے وہ مثال کے طور پر ظلم کو برا سمجھنا سچ بولنا اچھا ہے ماں باپ کی عزت کرنی چاہیے تو یہ سب جو ہے ان نا انسان متفقہ طور پر مانتے ہیں اگر اخلاقیات محض انسانی معاشرے کی پیداوار ہوتی نا تو یہ اصول ہر جگہ ایک جیسے نہ ہوتے بلکہ کوئی تو اس میں اختلاف کرتا تو اسی لیے اس سے پتہ چلتا ہے کہ کوئی جو ہے نا کیا بولتے ہیں ابجیکٹیو معیار ہمارے پاس موجود ہے ابجیکٹیو موریلٹی موجود ہے اخلاقیات کے لیے یا اگر آپ دیکھیں تو ہر انسان کے اندر ایک ضمیر موجود ہوتا ہے اور جب بھی کوئی غلط کام کرتے ہیں اگرچہ وہ معاشرے کے قانون کے تحت نہیں آتا ہے وہ مجرم ثابت نہیں ہوتا ہے معاشرے کے اندر لیکن جب وہ کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے کوئی زیارتی کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے تو دل ہی دل میں وہ اپنے آپ کو کیا ہے مایوسی محسوس کرتا ہے اور جن ایک شرمندگی اور احساس جرم جو ہے نا وہ کیا کرتا ہے محسوس کرتا ہے وہ بندہ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آبجیکٹو موریلٹی موجود ہے تو یہ ظاہر ہے اور اسی طرح دیکھو ہم الہاد میں اخلاق کا کوئی حتمی معیار نہیں ہے اگر اخلاقیات محض انسانی ارتقا کی پیداوار ہے تو پھر یہ کون طے کرے گا کہ کیا صحیح ہے کیا غلط ہے کون طے کرے گا پھر یہ تو اس سے تو پھر یہ ہو جائے گا کہ معاشرہ فساد کی طرف چلا جائے گا میں اپنا اصول بناؤں گا دوسرا کوئی اور اصول بنائے گا تو اس سے آپس میں ٹکراؤ آئے گا کوئی اصول طے نہیں ہوگا تو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ آبجیکٹو مورلٹی موجود ہے اور یہ لوگ کہتے ہیں نہیں کہ نہیں یہ موجود ہو سمجھ میں رہی ہے اور یا اگر مثال کے طور پر خدا کی طرف سے کوئی معیار نہیں ہے. ہر بندے کا اپنا اصول ہے ہر معاشرے کا اپنا اصول ہے تو پھر اس سے پھر اچھے اعمال کیوں کریں گے لوگ لوگ عمار اچھے کریں گے نہیں بس لوگ کوشش کریں گے کہ ہم قانون کے تحت نہ آ جائے بس بچنے کی کوشش کریں گے کسی کو کوئی انصاف پھر نہیں ملے گا ٹھیک ہے اور اس طرح اگر آپ کیرے کہ معاشرے معاشرے جو نتے کرتا ہے ان اصولوں کو اخلاقیات کو تو اگر ایک زمانے میں جھوٹ کو جو ہے نا غلط سمجھا جاتا ہے دوسرے زمانے میں پھر اس کو اگر اسی معاشرے کے اندر کوئی لوگ فیصلہ کر کے جھوٹ اچھا ہے تو کیا جھوٹ جو, جھوٹ کو پھر صحیح صحیح مانیں گے یا اگر قتل جو ہے ایک معاشرے کے اندر کیا سمجھا جاتا ہے بھائی برے سمجھا جاتا ہے تو بعد میں اگر کوئی اس پر فیصلہ کر دے ایک معاشرے جو نا قتل کرنا صحیح ہے تو پھر صحیح ہو جائے گا وہ نہیں ہر گز دے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آبجیکٹیو موریلٹی ہے یہ ظاہر ہے اور اب جو اس بندے اس کے خلاف دعویٰ کرے گا کہ آبجیکٹیو موریلٹی ہمارے پاس موجود نہیں ہے. اخلاقیات کا جو معروضی معیار ہے وہ موجود نہیں ہے تو ظاہر کے خلاف ہوا تو دلیل بھی ان کی ذمے ہوگی اور یہ ملحدین اس پر دلیل پیش کریں گے اعتراض کہ لوگ کہتے ہیں کہ زندگی کا کوئی مقصد پرپس آف لائب نہیں ہے یہ لوگ کہتے ہیں یہ ظاہر کے خلاف دعویٰ کرتے ہیں کوئی بھی چیز کوئی بھی پروڈکٹ انسان بھی بناتا ہے نا کوئی چیز تو اس کا کو کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا ہے یہ ظاہر ہے ہمارے پاس تو ہر چیز کے ایک مقصد ہوتا ہے اور ملحدین کیا کہتے ہیں کہ نہیں زندگی کا کوئی خاص مقصد نہیں ہے بس جیو اور مر جاؤ اور مسلمان کیا کہتے ہیں کہ نہیں زندگی ایک امتحان ہے اور اس کے ایک مقصد ہے اور وہ مقصد کیا ہے اللہ کی بندگی ہے تو یہ لوگ جو ہے نا ظاہر کے خلاف دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے ہر انسان جو ہے فطرتاً کسی نہ کسی مقصد کی تلاش میں ہے کسی نہ کسی مقصد کو وہ ڈھونڈتا ہے تلاش کرنے کی کوشش میں ہے تو اس سے پتہ چلتا ہے اس انسان کی فطرت سے پتہ چلتا ہے کہ بھائی زندگی کا کوئی مقصد ہے تو ظاہر کے خلاف دعویٰ یہ لوگ کر رہے ہیں تو اس پر بھی یہ ملح دلیل پیش کریں گے برڈن اپروپ ان پر ہے اس طرح ایک اور اطلاعات ملح دعویٰ کرتے ہیں کہ کائنات کی ابتدا خود بخود ہو گئی تو یہ کائنات جو ہے نا بغیر کسی خالق کے خود بخود وجود میں آ گئی یہ ملحدین کہتے ہیں تو اور مسلمان کیا کہتے ہیں کہ ہر چیز کے ایک خالق ہوتا ہے اس کا کوئی کریٹر ہوتا ہے اور کائنات کا بھی خالق ہے وہ اللہ ہے تو یہاں پر مدعی کون ہے مدعی یہی ملحدین ہو گئے نا کیونکہ ان کے سائنس بھی یہ کہتی ہے کہ ہر چیز کے ایک کاس ایک علت ہوتی ہے سمجھ رہی ہے تو یہ ظاہر کے خلاف جاتے ہیں یہ لوگ تو ان پر دلیل پیش کرنا ہوگا اگر ہر چیز کی علت ہے تو کائنات اس رول سے کیسے مستثنا ہو گیا کیسے جو نا بغیر کسی بنانے والے کی جو ہے نا اتنا پیچیدہ نظام اور اتنا مشکل نظام یہ کیسے خود بخود وجود آ گیا خلاصہ کلام یہ ہے جو بات مشاہدے سائنس اور عقل کے مطابق واضح ہو کہ ہر مخلوق کا کوئی خالق ہوتا ہے تو اس کے خلاف بات کرنے والے کو دلیل دینی ہوگی وہ ملہدین ہیں وہی وہ دیں گے اس طرح اور اعتراض ملہدین کہتے ہیں کہ زندگی خود سے وجود میں آ گئی یعنی زمین پر زندگی خود سے شروع ہو گئی کسی خالق کی ضرورت نہیں تھی اور جبکہ اسلام کہتے ہیں کہ نہیں یہ خلاف ظاہر بات ہے کیونکہ سائنس نے بھی ہمیں بتایا کہ آج تک آج تک یہ ثابت نہیں کر سکی سائنس کے غیر جاندار مادہ خود سے جاندار میں تبدیل ہو سکتا ہے کہ کوئی غیر جاندار مادہ ہو اور خود بخود وہ کیا ہو جائے جو جاندار میں تبدیل ہو جائے تب پہلے جو جاندار وہ تھا وہ کیسے اس عرض پر چاہے وہ سلط جو بھی تھا وہ کیسے اس کائنات میں جو نا اس دھرتی پر وجود میں آ گیا تو یہ کیا ہوا تو یہ جو مسلم اصول سائنس کی بالکل واضح اصول ہے کہ زندگی بغیر کسی زندگی کے نہیں آتی ہے تو اس کے خلاف بات کون کرتے ہیں ملحدین ہی کرتے ہیں تو دلیل بھی ان کی ذمہ ہوگی اس طرح ایک اور اعتراض کہ ملہیدین کہتے ہیں کہ قرآن کو کسی نے خود لکھا ہے یا یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود تصنیف کی ہے خود لکھا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باللہ تو اب یہاں پر قرآن کسی انسان نے خود بنایا تو وہ کہتے کہ یہ اللہ کے کلام نہیں ہے تو ہم ان کو کہیں گے کہ بھائی یہ خلاف الظاہر دعویٰ ہے کہ ان کے قرآن اپنی فصاحت عجاز اور مستقبل کی جو ان میں آئی ہیں اور سائنسی حقائق اور اس کی جو حفاظت کی, زمانت کی لحاظ سے ہر لحاظ سے ایک منفرد کلام ہے کوئی انسان ایسا کلام تاریخ میں نہ لا سکا ہے نہ لا سکتا ہے کوئی پیش بھی نہیں کر سکتا ہے کوئی بھی نہیں پیش کرتا ہے اور قرآن کا یہ چیلنج ہے تو یہ کلام آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی انسان کی تصنیف ہے تو یہ کیسے ممکن ہے خلاف ظاہر آپ نے دعویٰ کر دیا ہے اور اسی طرح اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ کسی انسان نے لکھا ہے تو وہ انسان تو بتا دو نا کس نے لکھا ہے اور اگر آپ کہہ رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصنیف ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنی طرف اس کے وہ جو منسوخ کیوں نہیں کرتے کہ میں نے لکھا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تو تاریخ میں یہ بات ہے مسلم ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لکھنا نہیں جانتے تھے تو پھر کیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ بھی ہے کہ تاریخ میں آپ نہیں دکھا سکتے کہ نبی نے کسی سے یہ سیکھا ہو کہ ان کے نبی کے جو کوئی جو ہے استاد نہیں ہے موجود اس پر تو مخالفین بھی جو نا اعتراف کرتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر تصنیف ہے کسی اور کی تصنیف ہے تو اس پر دلیل پیش کرو یہ محض دعوے ہیں ان پر آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے خورا سے یہ نکلا کہ یہ جو اصول ہم نے پڑھ لیا کہ خلاف ظاہر جو ہے نا کیا بولتے ہیں بات کرنا خلاف ظاہر دعویٰ کرنا یہ دلیل لانے کو مسلزم ہے کہ بھائی تو اس اصول کے تحت جو ہے نا ملہدین جو ہے نا ہمیشہ یہ اصول ان کے خلاف ہے ملحدین کے خلاف ہے نمبر ایک جو چیز واضح طور پر ثابت ہو اس کے خلاف بات کرنے والا خود مدعی بن جاتے ہیں اور اسے دلیل دینی پڑی پڑتی ہے اور دوسری بات ہے کہ ملحدین اکثر واضح اصول کے خلاف بات کرتے ہیں لیکن ان کے پاس انکار کی مضبوط دلیل نہیں ہوتی ہے بس انکاری صرف کرتے ہیں اور الحمدللہ اسلام کا ہر اصول فطرت عقل اور سائنس حقائق کے مطابق ہے جبکہ الہات اکثر بغیر دلیل کے صرف انکار پر مبنی ہوتا ہے آخر میں ایک بات اور جو ذکر کرتا چلوں کہ یہاں یہ بات بھی آپ یاد رکھے کہ اہل اسلام کے پاس اللہ تعالیٰ کی وجود نبوت قیامت اور دین اسلام اور اسلام کے ہر ہر عقیدے پر عقل اور نقلی دلائن ہمارے پاس موجود ہے لیکن یہاں ہم اصول پر بات کریں گے اصولی بات کر رہے ہیں یہاں اصولی طور پر ملحدین اور دیگر معترجن کو ان کے مغالطے سے ہم نے آگاہ کرنا ہے یہ ہمارا مقصود ہے کہ ان کا ہم آگاہ کریں کہ اب کیا مغالطے دے اور کون سی خرابی کا شکار ہے آپ لوگ تاکہ یہ واضح ہو جائے کہ دلیل کی ذمہ داری ہمیشہ مدعی پر ہوتی ہے نہ کہ ظاہر کے مطابق چلنے والے پر ہوتی ہے مدعی پر نہیں ہوتی ہے تو حاصل کلام آج کے لیکچر کا یہ نکلا کہ خلاف ظاہر ہونا دلیل لانے کو مسلزم ہے تو اب اگر کوئی اللہ کی وجود کا انکار کرنے آ, کرتا ہے تو یہ مدعی ہے دلیل ان کو جنہیں دینی پڑے گی اور جنہیں اس طرح اگر رسالت کو کوئی جھٹلاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو دلیل بھی انہی کی ذمہ ہوگی یا ایسے بہت سارے اگر ابجیکٹیو مورلیٹی یا اسی طرح جو کائنات کے خود بخود وجود میں آنے کی اگر کوئی آ, دعویٰ کرتا ہے تو دلیل لانا ان کے ذمہ ہے اور یہی اصل مدعی ہے مسلمان اس میں نہیں ہے اگر مسلمان دلیل دیتا ہے تو یہ احسانا اور آپ پر احسان کر کے دلیل دیتا ہے امید ہے آپ لوگ کو سمجھ میں آیا ہوگا گا دعوانا ان الله رب العالمين والسلام